بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين 8 فروری 2024 جمعرات کا دین سید سرکار فیض الرسول سید سرکار فیض الدین رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ بکسفنا میں محبتوں کا نظانہ پیش کرنے کے لئے آئے ہمارے پیر و مرشد سید سرکار مشتاق علی بابا سرکار کی ملاقات کے لئے آئے ہیں آپ کے خلیفہ سجادہ نشین وحید علی سرکار کی یہ سیدی سرکار فیاض الدین سیدی سرکار فیض الرسول سرکار کا یہ مقدس آستانہ ہے ماشاءاللہ آج جمعرات ہے محبتوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لئے سرکار کی چوکٹ پہ حاضر ہوئے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ دادا مرشید کا یہ آستانہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دادا مرشدوں کی تربتوں پر بے پناہ رحمت و کرم کی بارش عطا فرمائے آپ کا فیضان ہمارے سروں پہ جاری وہ ساری رہے ان کے فیضان سے اللہ تمام کو مالا مال فرمائے سید سرکار فیاض الدین سید سرکار فیض الرسول سرکار کا یہ مقدس آستانہ ہے ماشاءاللہ بڑے عقیدت مند لوگ سرکار کی بارگاہ میں آتے ہیں محبتوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں یہاں پر ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی موئے مبارک اس میں ہے یہ ہمارا سلسلہ کا شجرہ شریف ہے ماشاءاللہ سلسلہ عالیہ قادریہ جلالیہ و اشرفیہ سلسلہ عالیہ چشتیہ نظامیہ سرادیہ اشرفیہ یہ مقدس صدرہ شریف ہے اللہ تعالیٰ ان کے فیضان سے ان تمام کو مالا مال فرمائے ان کی صدقی طفیل ان تمام کی حاضر قبول فرمائے سرکار سب کی جائز تمنا پوری فرمائے سرکار کے بڑا دولت کا سبحان اللہ ماشاءاللہ کلہ شریف